बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अना सुन्नी मुस्लिम, अना सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो, फोन काट दे रहे हैं आप। बात मत करिए, टाइम वेस्ट कर रहे हैं आप। तो ये आप टाइम आप ना वेस्ट कर रहे हो। फोन आप किए थे, टाइम आप वेस्ट हाँ, कर रहे तो हम आपको फोन यही किए ना कि आप कहते हो कि भैया अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगना शिर्क है। हाँ, मेरा अकीदा हम इसी पे रहेंगे। तो फिर आपके मौलवी और देवबंदी जब मदद मांगते हैं तो देवबंदी मुशरिक क्यों नहीं होते हैं? टाइम मत वेस्ट करिए, ठीक है? यानी आपके अकाबरीन की किताब अगर हम आपको दिखाएंगे तो फिर वो टाइम वेस्ट करना हो गया। उनके बारे में हम रिसर्च नहीं किया, हम रिसर्च कर लेंगे। तो आपको आप उस पर रिसर्च करके आप मुझे बताइए कि भैया ये सब मुशरिक क्यों नहीं हुए, कब बताइएगा? अभी मेरे पास टाइम नहीं है। अच्छा, यानी कि अभी हक को रिसर्च करने की टाइम नहीं है, लेकिन फतवा देने की टाइम है। हक क्लियर है मेरा भाई। यानी क्या क्लियर है कि अशरफ अली थानवी मुशरिक था? नहीं, क्यों मुशरिक नहीं था? वो तो खुद कह रहा है, वो तो खुद अपने पीरो मुर्शिद के कब्र पे मदद मांगने को जायज लिख रहा है। अरवाए सलासा में वो खुद लिख रहा है कि भैया की आपसे रिसर्च करेंगे, जब भी करेंगे, जब टाइम मिलेगा, फ्री टाइम। हम फारिग नहीं है इतने। हाँ ठीक है, जब फारिग नहीं है तो फिजूल का फतवाबाजी मत किया कीजिए ना। आप मुझे मुशरिक कह रहे हो लेकिन अपने मौलवियों को मुशरिक नहीं कह रहे हो। किया हाँ, शुरू वैसे हमको वीडियो भेजता था, एक काफिर है वो काफिर। हाँ, तो ये काफिर है वो काफिर है, तो वो प्रूफ के साथ भेज रहा है, वो सबको उस फेल में काफिर कह रहा है। उसको पसीना छूट गया था जब हम उस दिन उसको दलाइल दे रहे थे। तो अभी तो पसीना आपका छूट गया। पसीना मेरा छूटा नहीं है भाई। तभी ना आप कह रहे हो नहीं नहीं नहीं, आप मेरे अकाबरीन की बात मत कीजिए। नहीं नहीं नहीं, अशरफ अली थानवी की बात मत कीजिए, क्योंकि आपको मालूम है कि अशरफ अली थानवी जलील हो जाएगा। रिसर्च है ही नहीं तो हम क्यों करेंगे भाई? तो जब आपके पास रिसर्च नहीं है तो फिर आप किसी और के ऊपर उंगली नहीं उड़ा सकते हैं। आपको सब जगह रिसर्च करना होगा, उसके बाद ना उंगली उठाना होगा। और हम अपनी तरफ से तो अशरफ अली थानवी को मुशरिक कह ही नहीं रहे हैं। हम तो आपके फतवे से ही आपको आईना दिखा रहे हैं ना कि आप कह रहे हो गैरुल्लाह से मदद मांगने वाला मुशरिक है, तो अशरफ अली थानवी खुद अपनी किताब में लिख रहा है मुशरिक हुआ। अशरफ अली थानवी खुद अरवाह सलासा फॉलो करते हैं। कहाँ आप कुरान और हदीस को फॉलो कीजिए, लेकिन अशरफ अली थानवी को मुशरिक भी तो कहिए। उसको क्यों अपने आका और मौला बना के बैठाए हुए हैं? करेंगे भाई, क्यों? जब हम रिसर्च नहीं किए उनके बारे में। तो हम आपको उनकी किताब दे रहे हैं, स्कैन भेज दे रहे हैं आपको व्हाट्सएप पे। भेजिए, हम आपको स्कैन भेजेंगे, स्कैन भेजने के बाद आपको कॉल करेंगे, फिर आपको फतवा लगाना होगा। नहीं, कॉल 10 बार कॉल करने की जरूरत नहीं है। क्यों? ये फतवा सिर्फ हमारे लिए, सुन्नियों के लिए। क्यों का है जबरदस्ती? हमको क्यों 10 बार कॉल करिएगा? तो भैया आप अगर रिसर्च करोगे, हम आपको किताब भेजेंगे ना, किताब भेजने के बाद आप मुझे बताओगे ना कि ये किताब में अशरफ अली थानवी ने अगर गैरुल्लाह से मदद मांगा है तो वो मुशरिक है या मुसलमान है, ये तो पूछेंगे ना हम। क्योंकि आप तो फतवा की मशीन लेके बैठे हुए हैं, कौन मुशरिक है कौन मुसलमान है। किसी को फतवा का मशीन नाम, किसी के ऊपर फतवा लगा। ओवैस हमको वीडियो भेज रहा था, हाँ, इसलिए ओवैस को हम जवाब दिए, तो ओवैस आपको मेरा नंबर दिया। हाँ, तो ओवैस जो है, हाँ, ओवैस ने मुझे नंबर दिया कि भाई देखिए ये सारी चीज ये भेज रहा है, कहाँ तक दुरुस्त है। तो फिर जब हम आपको बता रहे हैं आपके घर की किताब, एक तो आप अपने घर की किताब पढ़े नहीं हो, आपको अपने घर का इल्म नहीं है, आप चले हो भाई हम कुरान हदीस फॉलो करते हैं, घर घर। अरे कहाँ फॉलो कर रहे हो आप? तो आपके देवबंदी खुद आपके घर में आपके तहकीक शुदा जो फतवा है, तहकीक करने के बाद जो आप जो अकीदा और फतवा बनाए हैं, उससे तो खुद आपका अशरफ अली थानवी, रशीद अहमद गंगोही, कासिम नानोतवी सब मुशरिक हो रहा है। तो ऐसा कैसा तहकीक कि आप ही सिर्फ मुसलमान, आपके तमाम बुजुर्ग अकाबिर मुशरिक? और रही बात कि आप ये फतवा की मशीन जो निकाले हो, जिससे हमें आप मुशरिक कह रहे हो, तो उससे आप वही अमल पर अपने मौलवियों को मुशरिक क्यों नहीं कह रहे हो? कहेंगे कुरान में आता है भाई। तो कुरान आ रहा है तो कुरान पे एकदम स्ट्रिक्टली खड़े होकर एकदम कायम होइए ना कि हाँ अगर शिर्क है तो मेरे बाप क्यों ना आ जाए वो मुशरिक है। हाँ बेशक। हाँ, तो फिर अशरफ अली थानवी को क्यों नहीं मुशरिक कह रहे आप? हम कैसे कह देंगे आपकी कहने पे? हम मेरे कहने में मत कहिए, आप ही ना कह रहे। अच्छा सुनिए, एक काम कीजिए, आप मेरे कहने पे मत कहिए। ये बात में यार आप अशरफ अली थानवी का नाम हटा दीजिए। हम आपको बता रहे एक किताब है जिसका नाम है अरवाह सलासा, ठीक है? मुसन्निफ थानवी है लेकिन उसका नाम मत लीजिए, हम नहीं लेते। उसमें अशरफ अली थानवी ने लिखा है कि मुझे एक बार मुश्किल पेश आई और मैं हतीम में था, मैंने रख दे यार, टाइम नहीं टाइम वेस्ट नहीं, ये वाली इबारत सुन लो, भागो मत, डरो मत। भाग क्यों रहे यार? भागो और डरो मत, ये सेम हूबहू तुम और तुम में मत आओ, ठीक है? हम कुरान से दलाइल तुम और तुम में मत आओ। अभी जब मैं तुम्हें आपसे बात कर रहा हूँ ना, तो तमीज के दायरे में रह के ही बात करो, ठीक है? वरना जुगसलाई और मानगो ज्यादा दूर नहीं है। हाँ ठीक है, डरा रहे किसको?
नहीं, हम डरा नहीं रहे, हम तुमको बता दे रहे हैं कि तुम मत करो। हम अगर तुमको आपसे बोल रहे हैं ना, दिमाग आप ना खराब कर रहे हैं मेरा भाई। क्यों? मुशरिक का फतवा तुम दे रहे हो, और जब तुम्हारे घर की किताब हम पेश कर रहे हैं, तुम्हारे मौलवियों की इबारत पेश कर रहे हैं, उसकी जहालत पेश कर रहे हैं, तो तुम अब भाग रहे हो। अब कह रहे हो कि हमको ये मत बताइए। अगर आप इतने बड़े मुहक्किक बन रहे हैं तो उस मुहक्किक का फतवा सबके ऊपर न दीजिएगा। हम आपको आपकी किताबें पेश कर रहे हैं, आपके घर की इबारत पेश कर रहे हैं, उसको सुनिए आप। हेलो, बोलो बोलो। हाँ, हम कह रहे हैं कि अशरफ अली थानवी का नाम नहीं ले रहे हम। चलिए, अरवाह सलासा में लिखा है, और आपको स्कैन भेजेंगे हम, उसमें लिखा है कि जब मुझे एक मुश्किल पेश आई तो मैं हतीम में जाकर 360 औलिया, कमोबेश 360 औलिया को मैंने ये कहा कि तुम किस नाम के औलिया इकराम हो, किस नाम के औलिया हो जो तुमसे एक गरीब की मुश्किल हल नहीं हो रही है, फिर तुम किस मर्ज की दवा हो। तो जब अशरफ अली थानवी को मुश्किल पेश आती है तो अशरफ अली थानवी अल्लाह पाक इन तमाम आयतों को छोड़कर, इन तमाम आयतों का इनकार करके फिर वो गैरुल्लाह से मदद मांग रहा है। लेकिन किसी देवबंदी मुफ्ती, किसी देवबंदी आलिम की जबान यहाँ पर ही चलती नहीं है, सबके जबान में लकवा मार देता है। यहाँ अशरफ अली थानवी को कोई मुशरिक नहीं लिखता। आपको ज्यादा मुनाजरा करना है तो किसी आलिम के पास जाइए, ठीक है? क्यों भैया, आप भी तो थोड़ी देर पहले आलिम थे ना। हम कहाँ आलिम है? क्यों? आपने ही ना कहा कि भैया गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है। गुमराह हमको नहीं कर सकता, ठीक है? आप जैसे लोग हमको गुमराह नहीं कर सकते। हम गुमराह नहीं कर रहे हैं, हम तो बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि भैया आप मेरी बात मानिए, लेकिन हम कह रहे हैं कि जो बात आप मानते हैं उसको तो कम से कम कायम रहिए। आप अशरफ अली थानवी को तो मुशरिक कहिए भैया, ये सारी इबादतें आपके सामने पेश करते हैं हम। आप अरवाह सलासा पढ़िए ना, आप हयातुल मुस्लिमीन पढ़िए, आपको समझ में आएगा। आप इमदादुल मुश्ताक किताब पढ़िए, आपको हकीकत समझ में आ जाएगी कि आपको वाकई में गुमराह किया गया है। गुमराह कौन है पता चल जाएगा बाद में। हाँ, ये तो पता भी चल रहा है ना कि गुमराह कौन है। कौन अपने घर की इबारतों को सुन के भागना शुरू कर दिया, नहीं मत पढ़िए मत पढ़िए मत पढ़िए, वरना क्या नाम है, हम गुमराह हो जाएंगे। क्या आप हमें कुरान और हदीस से बात कर रहे हैं, आप उधर उधर चल जा रहे, इधर जा रहे, उधर जा रहा है। देखिए सुनिए, कर रहे हैं। अगर आप कुरान पेश कीजिएगा, सुनिए रहे भाई, उतने देर से हम सुन ही रहे आपकी बात। आप अगर कुरान पेश कीजिएगा हम भी कुरान पेश करेंगे, आप हदीस शरीफ पेश कीजिएगा हम भी हदीस शरीफ पेश करेंगे। लेकिन फिर आप कुरान और हदीस से गलत मानना बता के अगर आप ये फतवा लगाइएगा कि भैया ये शिर्क है, तो फिर हम आपको बताएंगे ना भाई कि अगर ये शिर्क है तो इस चीज को आप भी कर रहे हैं, तो आप भी मुशरिक हुए कि नहीं हुए। तो आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, इस चीज को छोड़ दीजिए, सिर्फ आप अपनी चीज को देखिए, कुरान हदीस से आप मुशरिक हो रहे हैं। या तो फिर आपका ये अखज किया हुआ अकीदा, ये गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है, ये गलत है, या फिर अगर ये सही है तो फिर आपके घर के तमाम अकाबरीन गलत है। और चलिए आप नहीं पढ़े हैं, बिल्कुल चलिए आप नहीं पढ़े इसलिए आप बोल रहे हैं, अनजाने में बोल रहे हैं, लेकिन जो ये फतवा आपको दिया है, जो आपको ये सारी चीजें बताए हैं, तो वो आलिम और मुफ्ती है, वो तो अपनी तमाम किताबों को घर के पढ़े हुए हैं, उनको तो सारी चीज की मालूमात है, उनको तो सारी रिसर्च है। तो फिर वो ये सारी चीजों को छुपा के आपसे आधी अधूरी बात क्यों बताते हैं आपको? कौन आधी अधूरी बात बता रहा है? गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है, ये तो आपके बड़े बड़े देवबंदी मौलवी भी कहते हैं ना। हाँ, सभी कहते हैं। हाँ, तो भैया आप अगर नहीं पढ़े हो अपने घर के अशरफ अली थानवी की किताब, रशीद अहमद गंगोही किताब, कासिम नानूतवी किताब, अगर आप नहीं पढ़े हैं तो ये सब तो पढ़े हैं ना। तो ये आपके देवबंदी बड़े बड़े मुफ्ती देवबंदी तो पढ़े हैं। हजरात भी सब मुत्तफिक है कि तो अहले हदीस हजरात जो मुत्तफिक है ना, तो अहले हदीस देखिए, जो बातिल धर्म होगा ना, उस बातिल धर्म में तमाम बातिल फिरका मुत्तफिक ही रहेगा। अच्छा, हाँ, क्योंकि हुजूर की हदीस शरीफ है ना, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी, 72 जहन्नमी होंगे, एक हक पर होगा। तो जो 72 जहन्नमी होंगे ना, वो 72 का अकीदा एक जैसा रहेगा आपस में। अगर आप गैरुल्लाह से मदद मांगने को ही ले लीजिए, अहले हदीस का भी अकीदा एक ही है, देवबंदी का अकीदा भी एक ही है, कादियानी का अकीदा भी एक ही है, ठीक है, इन सब का अकीदा एक जैसा है। तो आप जाके अपने मौलवी से पूछिए कि हजरत अशरफ अली थानवी गैरुल्लाह से मदद मांगने के कायल थे नहीं थे, ठीक है, फिर उसके बाद मुझे कॉल करके आप बताइएगा, हम आपको स्कैन भेजेंगे, आप स्कैन ले जाके दिखाइएगा अपने मौलवी को, मैसेज, ठीक है, इंशाल्लाह ताला। जो सही होगा उसको आप मानिएगा, जो सही होगा हम उसको मानेंगे, ठीक है ना। इस बात से तो आप मुत्तफिक है ना। देखिए मेरी बात सुनिए, आप कुछ भी हो जाए, आप मेरी बात मानने वाले हैं नहीं। क्यों नहीं मानेंगे हम? कहाँ कैसे मान लीजिएगा आप? अगर आप मुझे सही चीज बताइएगा तो हम क्यों नहीं मानेंगे? इतनी देर से आपको
आपने जो देखिए कर सके मदद मांगना जायज नहीं है, शायद का मतलब कहाँ आप हमको बता हम तो हर चीज प्रूफ कर रहे हैं मेरे भाई। इस आयत का मतलब कहाँ बताया? देखिए, इय्याका नाबुदु का हाँ, मतलब कहाँ बताया हमको? देखिए इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन जो है, या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते, तुझसे ही मदद चाहते हैं। तो इस आयत करीमा में तुझसे ही मदद चाहते हैं, इससे आप कहते हो, हाँ, इससे आप कह रहे हैं कि तुझसे ही मदद चाहते हैं, तुझसे अलावा किसी से मदद नहीं चाह सकते। अगर चाहे तो हम मुशरिक हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन इस पर देखिए पहले अल्लाह ने इबादत का लफ्ज़ जोड़ दिया, उसके बाद इबादत कहते कि उसको जोड़ दिया। पुकारने ही को इबादत कहा जाता है। आप किसी को पुकार रहे हैं। अच्छा, आप जिस जमात में हैं, आप अपनी जमात नहीं, सुनिए एक मिनट, आप अपनी जमात की तारीफ करते हैं ना? कौन जमात की तारीफ? आप जो भी देवबंदी है या आप अपने अकाबरीन मौलवी, उनको बहुत इल्म है, वो तारीफ के लायक समझते कि नहीं समझते अपने मौलवी को? आप यही तो आपको प्रॉब्लम है। नहीं हजरत, एक बताइए ना, आप तारीफ के लायक समझते हैं कि नहीं समझते हैं? प्रॉब्लम आपका यही है, मसला आपके साथ यही है। क्या कि आपको चिढ़ है? मसला यही है, आप यहाँ बात नहीं करना चाह रहे। अच्छा चलिए बताइए, आप क्या बोल रहे हैं? कोई नीचे दिखाना है किसी? अच्छा नहीं, आप बताइए क्या बोलना चाह रहे हैं? गलत सही साबित करना ही नहीं चाहता आप छोड़िए ना, हम कुछ और बोलना चाह रहे थे लेकिन आप उसको नहीं समझना चाह रहे हैं। चलिए आप बताइए क्या बोलना चाह रहे हैं? इस आयत का मतलब बात यहाँ हो रही थी पुकारने का, शिर्क के बारे में। अब बार-बार पुकारना नहीं, देखिए पुकारना नहीं, मदद, पुकारने से मुराद मदद है यहाँ पर ही, कि मदद किसी से नहीं ले सकते हैं, अल्लाह के अलावा कोई मददगार नहीं है, अल्लाह ही मददगार है। हकीकी आप कहते हैं इसका मतलब? हाँ, हम हकीकी कहते हैं, और आपका कहना है कोई हकीकी और मिजाजी नहीं होता। हकीकी नहीं, सिर्फ अल्लाह ही से मदद मांगने का हुक्म है। हाँ, सिर्फ अल्लाह ही मददगार है, असबाब के तहत, असबाब से हट कर। तो इस आयत करीमा में कहाँ लिखा है असबाब के तहत? आप वही आप बताइए ना। तो इस आयत का मतलब मेरा मतलब तो आपका मतलब गलत है। हाँ, तो आपका मतलब, आप खुद कुरान में तहरीफ कर रहे हैं ना। आप एक तरफ कह रहे हैं कि यहाँ तुझसे ही मदद चाहते हैं, चलिए हम मान, लेकिन असबाब के तहत आप कह रहे हैं, तो असबाब के तहत तो साबित कीजिए। अगर असबाब के तहत आप साबित नहीं करेंगे तो आप मुशरिक खुद हो रहे हैं। मान लिया हम गलत है, चलिए तो मुशरिक हैं आप। थोड़ा देर के लिए मान लेते हैं हम गलत है, थोड़ा देर के लिए नहीं, आप मुशरिक हुए। मेरा जो कहने का था गलत है, आप हमको बताइए। अच्छा ठीक है, मतलब क्या? ठीक है, मान लीजिए कि आपने गलत मान लिया। आपने कहा कि हम असबाब के तहत मदद मांगते हैं और असबाब के तहत मदद मांग सकते हैं, लेकिन आपने कहा कि चलिए हम मान लिया ये अकीदा गलत है। तो इस आयत करीमा के मुताबिक आप मुशरिक भी मान लीजिए अपने आप को। पहले हम क्यों मुशरिक हो जाएं? तो आप तो प्रूफ हो गया ना कि आपने कहा ना असबाब के तहत हम मदद मांगते हैं, लेकिन इस आयत करीमा में ना असबाब के तहत मदद मांगना जायज लिखा है, और ना ही तहतुल असबाब, ना ही फौकुल असबाब, दोनों की नफी इस आयत करीमा में आपके मुताबिक हो रही है। सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते हैं, तो सिर्फ तुझसे में क्या है? तहतुल असबाब आ रहा है या मा फौकुल असबाब आ रहा है? ये पॉइंट आप प्रूफ करेंगे ना भाई हमको? तो वही तो प्रूफ कर दिए ना भाई। कहाँ प्रूफ किए? बोल तो दिए अल्लाह के असबाब से हटकर किसी से मदद नहीं मांग सकते। तो इस आयत में कहाँ लिखा हुआ? ये कहाँ साबित हो रहा है? तो सदियों से देख रहा है इंसान। हाँ, तो फिर इस आयत से मुशरिक हो रहा है। हर चीज छोटा किसी मदद करते ही, तो आपके मुताबिक सब मुशरिक हो जा रहा है ना? कहाँ से मुशरिक हो जाएगा भाई? ये तो क़यामत आदम अलैहिस्सलाम से चलते आ रहा है कि तो यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक सब मुशरिक हुए फिर इस आयत से, क्योंकि मददगार तो सिर्फ अल्लाह है। नहीं समझने ही नहीं चाहते आप, मुशरिक किए खाली आप। यानी एक तरफ आप खुद कह रहे हो कि अल्लाह ही मददगार है, अल्लाह के सिवा किसी से मदद नहीं ले सकते, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो फिर तो आप इस आयत से खुद मुशरिक हो रहे हैं ना। इस आयत का मतलब एक ही, इस आयत जो है ना एक चीज का रद्द कर रही है, वो असबाब से जो हटकर जो मदद मांगी। कहाँ लिखा हुआ है ये? लॉजिक थोड़ा रहेगा ना दिमाग, कुरान में लॉजिक लगाइएगा ना, तब समझ में आएगा, ऐसा नहीं समझ में आएगा। तो कुरान में आप लॉजिक दाखिल कीजिए, कुरान में लॉजिक दाखिल करने का हुक्म है। लॉजिक दिमाग में होना चाहिए। यानी आप अपने अकीदे को साबित करने के लिए लॉजिक को दाखिल कर रहे हैं। लॉजिक से समझाइएगा कुरान को। अच्छा, जो फिक़ही अहकाम होते हैं कुरान से निकाले जाते हैं ना, दिमाग से निकाले जाते हैं ना फिक़ही अहकाम। तो यानी फिकी मसाइल, तो यहाँ आप ये बताना चाह रहे हो कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह तुझसे ही मदद चाहते हैं, इससे मुराद जो है वो तहतुल असबाब मदद कर सकते हैं, किसी से मदद ले सकते हैं, ये आप बताना चाह रहे हैं? हाँ, तहतुल असबाब मदद ले सकते हैं, लेकिन असबाब से हटकर मदद नहीं ले सकते, ग्राउंड रियलिटी से हटकर मदद नहीं ले सकते। तो इसकी दलील इस आयत में मौजूद है आपके पास, या कुरान के किसी आयत से मौजूद है? इस आयत का मतलब भाई आप घुमा रहे हैं बहुत हेवी टाइप। भाई हम घुमा नहीं रहे, हम आपकी बात पे ही कायम है कि भाई आप इसी आयत से साबित तो कर दीजिए कि मा फौकुल असबाब मदद ही लेना शिर्क है, बाकी तहतुल असबाब इस आयत में हुक्म है। इस आयत में तो दोनों की नफी है, और इस आयत करीमा से तो आप भी मुशरिक साबित हो रहे हैं।
لیکن آپ خود کو بچانا چاہ رہے ہیں، اس میں عقل داخل کر رہے ہیں، جبکہ عقل داخل کرنے سے بھی آپ نہیں بچا پائیں گے خود کو. دیکھو بھائی ایک حدیث میں ابھی ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہاں ٹھیک ہے، دعا عبادت ہے، چلیے مان لیے. کسی کو آپ پکار رہے تو چلیے ٹھیک ہے، چلیے اس کو بھی مان لیے ہم. تو آپ اسباب سے ہٹ کے ہی نہیں کسی کو پکاریے کہ اسباب کو سامنے دعا کس کو، اگر ہم آپ کو مدد کے لیے پکاریں گے تو دعا تھوڑی ہوگی بھائی. اچھا یعنی اگر ہم آپ مجھے مدد کے لیے پکارے تو یہ دعا نہیں ہوا؟ نہیں دعا نہیں ہوا. تو ہم اللہ کے رسول کو مدد کے لیے یہاں سے ہم ہاں تو دعا ہو گیا. اچھا تو اللہ کو پکاریں گے تو پکاریں گے تو دعا ہو جائے گا. تو ہم اللہ ہے یعنی آپ کے نزدیک؟ ارے بھائی یہی تو آپ کا فالٹ ہے نا. نہیں ہم آپ کی بات سمجھ نہیں پا رہے ہیں. تحت پکار رہے ہیں. کہاں اسباب کے تحت پکار رہے ہیں بھائی؟ آپ سے میرا بات ہو رہا، آپ زندہ ہے، آپ موجود ہیں، ہاں ٹھیک ہے. آپ سے ہم کچھ مدد مانگیں تو اسباب کے تحت، اسباب کے تحت ہی آپ میرے کو مدد کریے گا. لیکن آپ تو یعنی یہ پکارنا عبادت فار نہیں ہوا؟ ایگزامپل آپ انتقال کر جاتے پھر آپ سے ہم مدد مانگیں تو یہ شرک ہو جائے گا. اچھا یعنی اگر آپ جو زندہ شخص ہے، ہاں بولیے نا کیا بول رہے ہیں آپ؟ وہی بول تو دیے ہم. ہاں یعنی آپ کا کہنا ہے کہ جو زندہ شخص ہے اس کو اگر ہم پکار رہے ہیں تو وہ اس حدیث شریف کے زمرے میں نہیں آئے گی، حکم نہیں آئے گی کہ الدعاء هو العبادہ، یعنی ہر دعا عبادت، یعنی ہر جو پکارنا جو ہے وہ عبادت میں آ جائے گی. تو اگر کوئی شخص زندہ ہے، اگر ہم اس کو پکار رہے ہیں تو یہ عبادت میں نہیں آئے گی. زندہ نہیں تو عبادت میں نہیں آئے گی. تو الدعاء هو العبادہ کا پھر معنی کیا ہوا؟ دعا کا عبادت کا مطلب یہی ہوا کہ دعا یعنی زندوں کو پکارو تو جائز ہے، اور مردوں کو اگر جو انتقال کرے گا ان کو پکار دو تو شرک ہو جائے گی. دعا ہو جائے گا، وہ دعا ہو جائے گا. اور دعا تو یہ کہاں پڑھا آپ نے؟ ذرا اگر آپ بتا دیں گے کون سی آیت میں. کسی کو عبادت نہیں کر سکتے. تو اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کر سکتے ہیں، اور جو زندہ ہے اس کو پکار سکتے ہیں، یہ کہاں پڑھا؟ کون سی آیت میں؟ دیکھیے ہم ابھی اپنی کچھ نہیں بتا رہے، ہم آپ سے ہی سمجھ رہے. ابھی یہ مت کہیے کہ بھائی آپ صرف بول رہے ہو، آپ سمجھنا نہیں چاہ رہے ہو. ہم آپ کے ہی کانسیپٹ کو ہم آپ سے ہی اطمینان سے سمجھ رہے ہیں. ہاں آپ مجھے پروف تو کیجئے کم سے کم. دیکھیے ہم آپ کو بولنے کا پورا موقع دے رہے ہیں. پروف تو کر دیا آپ نے ایک آیت پیش کی، ایک حدیث شریف پیش کی. ایک ایاک نعبد و ایاک نستعین کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اور دوسرا الدعاء هو العبادہ، ترمذی کی روایت کہ دعا عبادت ہے. لیکن اس کی ڈیفینیشن ہم کو سمجھا نہیں پا رہے ہیں آپ. ڈیفینیشن تو آپ کو ہم سمجھا دیے. کہاں سمجھا رہے ہیں؟ اگر ہم اسباب کے تحت مدد مانگیں گے تو یہ دونوں کی ڈیفینیشن اس حدیث شریف اور آیت میں نہیں ہے نا، تو اس کے لیے دلیل پیش کرنا ہوگا نا آپ کو. کیا دلیل پیش کرنا ہوگا؟ آپ کو قرآن کی آیت نہ پیش کرنی ہوگی. دعا آپ ہم کو بتا دی، ہم تو پیش کر دی آپ کے سامنے. نہیں، جیسے آپ نے کہا نا کہ یہ دعا عبادت تب ہوگی جب کوئی بندہ کسی کو اسباب کے تحت نہیں پکارے گا. اگر آپ مجھے پکار رہے ہیں تو یہی حدیث شریف جو ہے الدعاء العبادہ، یہاں پر یہ حدیث کا حکم آپ کے اوپر نہیں آئے گا، کیونکہ آپ مجھے پکار رہے ہو، ہم زندہ ہیں تب. اس وقت آپ مشرک نہیں ہو رہے ہو. لیکن اگر ہم اہل سنت اولیاء اکرام کو یا اللہ کے پیارے رسول کو اگر مدد کے لیے پکار رہے ہیں تو پھر یہ حدیث کے مطابق وہ الدعاء العبادہ، یہ عبادت ہو جائے گی اور شرک ہو جائے گی. یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں. یہی تو عبادت ہو جائے گی. تو کیسے ہو جائے گی؟ آخر پکار تو اللہ غیر اللہ کو ہر جگہ رہا ہے. کیسے پکار رہا ہے؟ ہاں اگر ہم اللہ کے پیارے رسول کو، تو اسباب خدا ہے. پولیس کو کوئی پکارے گا تو اسباب کے تحت پکارے گا، کال لگائے گا یا جائے گا تھانہ جائے گا تب. تو اس جگہ میں اللہ رب العزت مدد نہیں کر سکتا. اس جگہ آپ اللہ پاک کو محتاج مانتے ہو جو پولیس کو مدد کے لیے پکارتے ہو. اللہ کو کیا ہے محتاج مانیں گے؟ تو اللہ پاک مختار ہے نا، اختیار رکھتا ہے نا. تو ہم کیوں؟ اور قرآن میں اللہ نے فرما دیا بے شک تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. روٹی کیوں کھاتے ہو؟ تو یہ آپ کو نہیں کھانا چاہیے. روٹی اللہ اگا رہا کھانے کے لیے، اس لیے کھاتے ہیں. ہاں تو یہ آپ کو نہیں کھانا چاہیے نا، کیونکہ اللہ رب العزت ہی زندگی دینے والا اور موت دینے والا ہے. آج خیر بات کہیں اور جا رہی ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے نا کہ اللہ کے علاوہ ہی کسی سے مدد نہیں مانگنا ہے. اس آیت سے آپ بھی مشرک ہو رہے ہیں. ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی ہم کو بات. آپ کے سمجھ میں آئے گی بھی نہیں. کیوں ابھی تک آپ بتا نہیں رہے؟ آپ نے کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی سے مدد نہیں چاہتے. لیکن آپ کہتے ہو کہ ہم آپ کو اسباب کے تحت مدد مانگ سکتے ہیں. پھر تو اس آیت سے آپ مشرک. یہاں صرف میں نے چاہیے اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارنا، باقی عام جو نارمل ڈے ٹو ڈے لائف ہوتا ہے اس میں پکار سکتے ہیں. یعنی اس جگہ میں آپ کسی کو خدا مانتے ہو؟ پھر خدا نہیں، وہ پکارنا وہ
اسباب کے تحت پکارنا وہ جائز ہے، لیکن اسباب سے ہٹ کر کسی کو پکاریں گے تو یہ کوئی آیت کریمہ میں قسم کی عبادت ہے. اور ایاک نستعین میں تو یہ نہیں لکھا ہوا یہ سب. اللہ کے ہاں ایاک نستعین میں تو یہ سب نہیں لکھا ہوا جو آپ بول رہے ہو. یہ تو آپ قرآن سے ہٹ کے بات کر رہے ہو. قرآن سے ہٹ کے قرآن کو ایکسپلین کر دے رہا آپ کے سامنے، سمجھ نہیں آ رہا تھا نا آپ کو. ہاں تو لیکن ایکسپلین آپ قرآن کے معنی سے ہٹ کے کر رہے ہیں نا، کیونکہ یا اللہ تو ہی مددگار ہے. تو اگر ہم اسباب کے تحت بھی کسی کے پاس جا رہے ہیں تو پھر اللہ کو چھوڑ کے ہم دوسرے سے مدد مانگ رہے ہیں. قرآن میں بہت جگہ کہا گیا ہے کہ جو بھی ہم کو ٹھیک سے پتہ نہیں ہے لیکن پکار سکتے ہیں. اللہ نے حکم دیا کہ آپس میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو، نیکی کی کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو. ہاں اور برائی میں ایک دوسرے سے ٹھیک سے ہم کو پتہ نہیں ہے. ہاں ایسا ہے آیت. تو نیکیوں میں ایک دوسرے کو مدد کیا کرو. تو یہ غیب میں مدد مانگنے کو کہا گیا ہے یا پھر ظاہر میں اسباب میں یا پھر ما فوق الاسباب میں؟ کس معنی میں کیا گیا ہے؟ اور جو مدد مانگنے کہا گیا اسباب میں، تو وہاں پر اس کا ذکر نہیں ہے کہ اسباب کے تحت مدد کرو. آرام سے انسان سمجھ سکتا ہے کہ انسان جو ایک دوسرے کی مدد کرے گا اسباب سے مدد دیکھیے کرے گا. اب تک ہم آپ کی باتوں پہ صرف سن رہے تھے جی، اور ہم یہ سمجھنا چاہ رہے تھے کہ آپ اپنی چیزوں کو بتا پا رہے ہو کہ نہیں بتا پا رہے ہو، لیکن آپ اپنی باتوں کو بھی نہیں بتا پا رہے ہو. ہم بتا دیے لیکن آپ سمجھ نہیں پائے. کیونکہ آپ کو جو سامنے سے بتایا گیا ہے نا، آپ اسی چیز کو حق سمجھ کے بیٹھ گئے ہیں. اور آپ سامنے والے جو اگر بندہ جو چیز بتائے گی آپ بھی اس کو حق سمجھ کے نہیں الحمدللہ ہم پڑھتے بھائی، ہم پڑھتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں، سب کرتے ہیں. اور ہم دیکھیے آپ یہ ساری چیزوں کو بات کرنے میں یہ آپ جان چکے ہوں گے کہ بھائی ہم آپ ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف سنی بریلوی حنفی ہیں تو ہم اپنے ہی گھر کی کتابوں کو پڑھے ہوئے ہیں. ہم الحمدللہ جتنے حوالہ جات آپ کے سامنے پیش کیے، آپ کے گھر کی کتابوں کا نام جتنا ہم بتائیں وہ تو نام بھی آپ نہیں سنے ہوں گے. جو کتابوں کا ہم نام بتائے ہیں آپ کے گھر کی، آپ تو وہ نام بھی پہلی بار سنے ہوں گے. پہلی بار سنے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم اپنے گھر کی بھی پڑھے ہیں، آپ کے گھر کی بھی کتابوں کو پڑھے ہیں، اور ہم خاص کر کے آپ کے گھر کی کتابوں کو اس لیے بھی منگائے ہیں کہ آپ جیسے جو بھولے بھولے بھائی ہیں نا، جن کو نہیں بتایا گیا یہ ساری چیز، تو ہم ان کو خود دکھا سکے کہ بھائی یہ ساری چیز کیا لکھی ہوئی ہے. آپ جس چیز کے بنا پر اگر آپ مجھے مشرک کہہ رہے ہو تو بھائی یہ ساری چیز آپ کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہے، لیکن آپ ان کو مشرک نہیں کہتے. آپ نہیں کہتے، چلیے آپ کو نہیں معلوم ہے، تو آپ کے مولوی کیوں نہیں کہتے ان لوگوں کو مشرک؟ ہم کو کیا پتا کیوں نہیں. ہاں تو یہ سوال بنتا ہی کہ نہیں آپ کو؟ اگر آپ میرے سامنے آئیں گے بات کرنے کے لیے، ہم کو تبلیغ کرنے کے لیے آئیں گے کہ صادق بھائی ایسا ایسا معاملات ہے، یہ ساری چیز آپ چھوڑ دیجئے، یہ شرک ہے، تو ہم آپ کو کہیں گے نا کہ بھائی شعیب بھائی دیکھیے یہ ساری چیز شرک نہیں ہے. اگر یہ شرک ہوتی ہے تو یہ آپ کے بڑے بڑے بزرگ نہیں کرتے. تو اگر یہ شرک ہے تو یہ آپ کے بڑے بڑے بزرگ بھی مشرک ہوئے یا نہیں ہوئے؟ تو یہ ساری چیز آپ بھی ابھی تک آپ ہم کو ایکسپلین نہیں کر سکے کہ اس آیت کا مطلب کیا. اب تو ہم اس آیت کریمہ کا مطلب تو ہم آپ کو بتا دیے کہ اللہ رب ہمارے یہاں حقیقی اور مجازی دو معنی ہیں. جی ہم اہل سنت میں ہاں ہمارے یہاں حقیقی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت ہی حقیقی مددگار ہے. اللہ رب العزت اپنی خود ذات سے کسی کو مدد کرتا ہے. اللہ رب العزت مدد کرنے میں کسی کا محتاج نہیں ہے. اللہ رب العزت کسی کی عطا سے کسی کی مدد نہیں کرتا. وہ اللہ رب العزت اپنے پاور سے. ابھی یہاں ہم مناظرہ نہیں کر رہے ہیں آپ سے، نہ ہم آپ کا رد کرنے کے لیے نہ کچھ کرنے کے لیے بتا رہے. ہم آپ کو اپنا نظریہ اپنا موقف بتا رہے. اگر آپ کو تسلیم ہوگا، کرنا ہوگا، ماننا ہوگا مانیے گا، نہیں کرنا ہوگا کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے ہاں. جیسے آپ کو بتایا گیا نا کہ ہم مدد مانگتے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور سے، تو اس کے لیے ہم اہل سنت کے پاس کیا کیا دلیل ہے. ٹھیک ہے، ہم کس دلیل کے تحت ہمارا جو نظریہ ہے ہم مانتے ہیں وہ ہم آپ کو بتا دے رہے ہیں. دیکھیے اس آیت کریمہ کو لوگ ہم پر اعتراض کرتے ہیں، تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیے اس آیت کریمہ کو بالکل ہم مانتے ہیں. کیوں مانتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین جہاں ہے کہ اللہ ہی مددگار ہے، اس سے پہلے یہ بھی ہے الحمدللہ رب العالمین. جی تمام تعریف کے لائق صرف اللہ رب العزت ہے. لیکن لوگ سب کی تعریف کرتے ہیں، اللہ کی تعریف کرتے ہیں، اللہ کے رسول کی تعریف کرتے ہیں، اپنی علماء اکرام کی تعریف کرتے ہیں، اپنے دوستوں احباب کی تعریف کرتے ہیں. جو اچھی چیزیں ہیں ان سب کی اللہ سب کوئی تعریف کرتا ہے. تو اگر یہاں حقیقی مدد تعریف کا اگر آپ ڈیفینیشن نہیں سمجھیں گے تو لوگ کہہ دیں گے بھیا آپ اپنے گھر والوں کی تعریف کر کے مشرک ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف اللہ رب العزت کے لیے ہے. تو جو تعریف اللہ رب العزت کے لیے ہے آپ دوسروں کو کر رہے ہیں. ویسے ہی ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے. اب یہاں ہم کو بھی سمجھنا پڑے گا کہ بھائی اللہ پاک نے اگر فرما دیا کہ بے شک مددگار ہم ہیں تو کس وقت فرمایا، کس لیے فرمایا؟ کیا اس کے علاوہ اگر ہم کسی اور سے مدد مانگیں گے مشرک ہوں گے یا مسلمان رہیں گے؟ تو ہم وہاں بتاتے ہیں بھائی یہاں مددگار اللہ رب العزت نے اپنے آپ کو بتایا ہے، بے شک اللہ پاک ہی مددگار ہے. ٹھیک ہے، اللہ کے علاوہ جو مشرکین مکہ اس وقت جا کر بتوں سے مدد مانگا کرتے تھے نا،
تو وہاں پر اللہ نے فرمایا کہ اللہ رب العزت ہی مددگار ہے اور اللہ سے ہی مدد مانگنی چاہیے. لیکن اب لوگ کہیں کہ بھیا پھر اللہ کے رسول کو مددگار کیوں مانتے ہو, اللہ کے ولیوں کیوں مانتے ہو؟ تو یہاں بھائی اس آیت کے پھر ہم اس کی دلیل دیتے ہیں پھر سورہ مائدہ آیت نمبر 55, سورہ تحریم, کیونکہ پوری قرآن سے ہی آپ عقیدہ درست بنا سکتے ہیں, ایک آیت کو پڑھ کے عقیدہ نہیں بنتا. تو اب ہم سورہ تحریم میں پڑھتے ہیں کہ بے شک مسلمانوں کا مددگار اللہ رب العزت ہے, اللہ کے پیارے رسول ہیں, جبریل امی ہیں, نیک مومنین اور فرشتے ہیں. تو یہ سارے چیز کو اللہ نے ہمارے لیے مددگار بنا دیا, اور اللہ پاک نے ہمارے لیے آکسیجن بنا دیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ بھائی ہم آکسیجن کو لیں گے تو زندہ رہیں گے. ٹھیک ہے, اللہ رب العزت نے جس چیز کو ہمارے لیے اسباب بنایا ہے مدد کے لیے, وہ اسباب کو ہم یوز کریں گے. ہمارے لیے اللہ رب العزت کے اسباب, جیسے آپ کہتے ہو نا کہ یہ ساری چیز اسبابیں ہیں, ہم اسباب کے تحت مدد کر سکتے ہیں. آکسیجن اسباب ہو گیا. تو بالکل میرے اللہ کے رسول بھی ہمارے لیے اسباب ہیں, میرے اولیاء اکرام بھی ہمارے لیے اسباب ہیں, کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کو اسباب بنایا ہے, ان کو مددگار بنایا ہے. قرآن میں خود فرما دیا. اچھا وہی ہو سورہ تحریم, سورہ تحریم آیت نمبر 4, سورہ مائدہ آیت نمبر 55. ٹھیک ہے, ان سب جگہوں پہ. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر مددگار یہاں بھی نہیں ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ بھیا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ سے آپ کے بات سے ہم پورا ایگری کرتے کہ مددگار, جیسے آپ بتا رہے کہ مددگار ہے, اولیاء اللہ ہے, لیکن آپ پکار نہیں سکتے کسی کو بھی. نہیں, یہ تو آپ کی غلطی ہے نا, یہ آپ کی غلطی ہے. ایک آپ یہ کہہ رہے ہو نا کہ یہ فیور کی دوا ہے, اس سے انسان کھا کے ٹھیک ہو جاتا ہے لیکن کھا نہیں سکتا ہے. دیکھیے لیکن ہم کیا کہتے ہیں نا, دیکھیے سنیے نا, فرشتے مدد کرتے ہیں کہ ہاں مدد کرتے ہیں, ہاں تو فرشتے کو پکار سکتے ہیں کہ نہیں؟ ایک دم پکار سکتے ہیں. ہاں پکار سکتے ہیں, ہاں ایک دم. جبریل امی مددگار ہیں, ان کو پکار سکتے ہیں. اچھا, ہاں, کہاں پکار سکتے ہیں؟ کہاں منع ہے پکار نہیں سکتے ہیں؟ اور تو سورہ فاتحہ کی آیت 4 نمبر آیت, تو پھر اس میں آپ یہ کہہ رہے ہو, ہاں 18 نمبر سورہ جن کی آیت. تو اب یہاں پر ان سب چیز کو آپ کسی کو بھی. ہاں, تو ان سب جنگ بدر میں دیکھیے, جنگ بدر میں اللہ نے فرشتوں کا لشکر بھیجا جو کہ صحابہ اکرام کی مدد کیا. ٹھیک ہے, مدد کیا نا, لیکن کیا صحابہ نے پکارا؟ کیا یا جبریل مدد یا میکائیل مدد؟ اللہ کے رسول نے کس کو پکارا؟ اللہ کے رسول نے اللہ کو پکارا, اللہ نے مدد کیا. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ہاں, تو یعنی آپ کہہ رہے ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدد کے لیے اللہ رب العزت کو پکارے, لیکن اللہ نے فرشتوں کے ذریعے مدد کی. ہاں, اللہ نے تو اللہ رب, تو پھر یہاں پر ہی فرشتے مددگار پھر نہیں ہوں گے, پھر فرشتوں کو ہم نہیں پکار سکتے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو نا؟ جی وہی ہم کہنا چاہ رہے ہیں. تو اس آیت سے آپ کیسے دلیل بنا سکتے ہیں؟ کیسے دلیل کیا؟ ہاں, کہ کسی کو نہیں پکار سکتے ہیں. بتا تو دی کیسے کیوں نہیں پکار سکتے. ہاں, تو اب اگر آپ کہو کہ ہم نہیں پکار سکتے کیونکہ اللہ کے رسول نے نہیں پکارا تھا وہاں پر ہی جنگ بدر میں فرشتوں کو, ٹھیک ہے, تو وہاں پر ہی اللہ رب العزت جنگ بدر میں کسی اور کو بھی نہیں پکارا مدد کے لیے, تحت الاسباب ہی مدد کر دو, صرف اللہ کو پکارا. تو پھر اب کیا ہوا کہ اب ہم جبریل امی کو نہیں پکار سکتے, تو پھر اس واقعہ سے, اس حدیث شریف سے پھر ہم اپنے تحت الاسباب اپنے گھر والوں کو بھی نہیں پکار سکتے. پکار سکتے, کیوں نہیں پکار سکتے؟ واہ, اپنے گھر والوں کو ہم پکار سکتے ہیں. تحت فرشتے نہ ہمارے سامنے موجود ہے, نہ ہم فرشتوں کے دیکھیے میرے کندھے میں 2 فرشتے ہیں, ٹھیک ہے, نیچے لکھتا ہے. نہیں, ابھی آپ نے کہا نا کہ فرشتوں کو وہاں پر اللہ کے رسول نے نہیں پکارا, اس لیے ہم فرشتوں کو نہیں پکار سکتے. تو بھائی یہاں پر یہ بھی نا, وہاں پر ہی ہمارے گھر والے بھی موجود نہیں تھے اور بہت سارے لوگ تھے مدینہ میں, تو اللہ کے رسول نے ان سب کو بھی نہیں پکارا, تو پھر وہ بھی مددگار نہیں ہوں گے تحت الاسباب, پھر ہم بھی نہیں پکار سکتے. تو ایک واقعہ کو لے کر نا آپ وہاں پر ہی تمام عقیدہ نہیں بتا سکتے. ایک واقعہ کو کیا لے کے, تو پھر آپ کو جو ہم سنن دارمی کی روایت پیش کر رہے ہیں کہ اللہ کے رسول مدینہ شریف میں تھے, مکہ کے صحابی ان کو پکارے. آپ مت مانیے, آپ کے پاس یہ حدیث شریف نہیں ہے, تحقیق نہیں ہے, ہم آپ کو یہ بھیج دیں گے, آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. ہاں, آپ دیکھ لیجیے گا. اگر نالجبل نہیں ہے تو قرآن کہتا ہے نا کہ اگر علم نہیں ہے تو علم والے سے سیکھو, پوچھو. تو صحیح علم والے سے سیکھیں. ہاں, تو ہم آپ کو کیا کہہ رہے ہیں نا بھائی کہ ہم آپ کو حدیث نمبر دیں گے, ہم آپ کو اسکین پیج دے دیں گے, آپ اس کو اپنے علماء کرام سے تحقیق کروا لیجیے گا, کیونکہ آپ میرے سے پوچھ رہے کہ آپ لوگ کیوں مانتے ہو. ہم دوسرے جگہ جائیں گے. ہاں, تو ہم کیا ہے نا کہ ہم کیوں مانتے ہیں, پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صحابی رسول اللہ کے رسول سے مدد مانگتے تھے یا نہیں مانگتے تھے. تو میرے سامنے یہ سنن دارمی کی روایت ہے, جو مدد مانگتے تھے سامنے اللہ کے رسول موجود تھے, ان کے سامنے حاضر تھے. نہیں, یہ والی جو ہم حدیث شریف آپ کو بتا رہے نا بھائی, یہ حضور مدینہ شریف میں ہے.
صحابہ کے سامنے موجود نہیں ہے، اور صحابی رسول جو ہے وہ مکہ منورہ میں ہے. مکہ شریف اور مدینہ شریف کا سب ڈسٹینس سمجھ رہے کتنا دور ہے؟ دور ہے. وہ سامنے نہیں تھے. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے آواز دی، نصرت نصرت نصرت، تمہاری مدد کی گئی، تمہاری مدد کی گئی، تمہاری مدد کی گئی. ٹھیک ہے، اگر ہمارے علماء اکرام بتاتے ہیں تو ہمارے علماء اکرام عالم دین نے وہ تمام کتب پہ اپنی نظر رکھتے ہیں، تب ہم کو بتاتے ہیں. تو ہم اس سے عقیدہ بناتے ہیں کہ میرے اللہ کے پیارے حبیب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دور ہو یا نزدیک، صلی اللہ علیہ وسلم اس تمام لوگوں کی پکار سنتے ہیں. اور اسی چیزوں کو آپ کے خلیل احمد امبیٹوی صاحب جو ہیں، قاسم نانوتوی صاحب، وہ تحذیر الناس میں لکھے ہیں قرآن کی آیت النبی اولی بالمؤمنین کے بارے میں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں کے مومنین کے جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں. بے شک. ہاں، یہ آپ کے خود قاسم نانوتوی صاحب قرآن کریم کی آیت کریمہ کا ترجمہ کرتے ہوئے اس میں لکھے ہیں. نہیں، اس کو تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سب مانتے ہیں کہ بے شک تمام مومنین کے نزدیک، مومنین کے جانوں سے بھی زیادہ اللہ کے رسول قریب ہیں. تو جب میرے آقا قریب ہیں جان سے زیادہ، قرآن کہتا ہے نبی اولی بالمؤمنین، تو بھیا ہم کہیں سے بھی پکارے، وہ ہماری فریاد سنیں گے. پکارنا کہاں کی بتایا گیا بھائی؟ یہاں پر ہی جان سے زیادہ قریب ہے، یعنی محبت کرنا ان سے. ہاں، تو جان سے زیادہ جو قریب ہے، تو آپ کہہ رہے ہو کہ ہم دور سے کسی کو نہیں پکار سکتے، سامنے والے کو پکار سکتے ہیں. تو بھیا جو آپ اپنے گھر میں کسی کو پکار سکتے ہو، سامنے میں جو ہے، تو حضور تو اس سے بھی زیادہ آپ کے قریب ہے، آپ کے جان سے بھی زیادہ قریب ہے، تو آپ تو حضور کو پکار سکتے ہو. جان دیکھیے، سب کو اپنی گھر والوں سے محبت ہوتا ہے، امی سے محبت ہوتا ہے، لیکن امی سے زیادہ محبت حضور سے ہونی چاہیے. جی ٹھیک ہے، حضور سے ہونی چاہیے تو صحیح بات ہے. لیکن اگر آپ کی امی اللہ نہ کرے انتقال کر جاتی ہے، تو آپ کی امی کا محبت آپ کے دل میں ہے نا بھائی، اب تھوڑی نا آپ ان کو پکار سکتے. لیکن حضور سے زیادہ تھوڑی ہے. حضور سے زیادہ نہیں ہے نا، جو بھی ہے نا آپ پکار سکتے ہیں ان کو. نہیں، تو یہاں ہم پکارنے کی بات امی کو نہیں کہہ رہے حضور، ہم تو دور اور قریب کی بات کر رہے ہیں. کہ آپ کہتے ہو کہ دور سے نہیں پکار سکتے نا، تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول جان سے بھی زیادہ قریب ہے، تو قریب والے کو کیوں نہیں پکاریے گا؟ پھر ہم کیوں پکارتے ہیں؟ اس لیے ہم اپنے لیے دلیل پیش کر رہے ہیں، آپ کے لیے دلیل نہیں پیش. قریب ہوگی نا امی؟ نہیں، امی جان سے زیادہ کیسے قریب ہوگی؟ قریب کچھ حد تک تو ہوگی نا بھائی. اگر امی جو میری قریب ہوگی، امی جان سے زیادہ نہیں قریب ہوگی. کیسے کر؟ ہاں، امی کی محبت میرے اندر ہے، لیکن امی جو ہے میرے جان سے باہر ہے. ٹھیک ہے، حضور کے بعد ہوگی نا. ہاں، تو امی محبت کی بات یہاں نہیں ہو رہی، یہاں جان سے زیادہ قریب قرابت کی بات ہو رہی ہے، قریب ہونے کی. آپ لوگ کہیں اور سے دلائل نکالتے ادھر. ہاں، ہم قرآن سے آیت کریمہ سے پڑھ رہے ہیں بھائی، النبی اولی بالمؤمنین. ہاں، تو غلط کہاں بھائی؟ قرآن میں تو صحیح ہے. بے شک مومنوں کے جانوں سے بھی زیادہ قریب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ دور کہہ رہے ہو نا، تو ہم اسی پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول کو دور کہہ رہے ہیں، لیکن ہم کہہ رہے ہیں حضور دور نہیں ہے. جان سے زیادہ قریب ان کی محبت، اس کو محبت دل میں ہے نا. اچھا، یعنی یہاں محبت کی بات ہے. ہاں، محبت. حضور آپ کے جان سے زیادہ قریب نہیں ہے. جان سے زیادہ قریب محبت ہے ان کی، حضور نہیں ہے. حضوری وہی بھائی ایسے کہہ دیا جاتا ہے کہ جان سے زیادہ قریب ان کی، اصل میں یہی ہوتی ہے نا بات، کہ آپ قرآن میں اپنی رائے کو داخل کر رہے ہیں، ہر جگہ آپ لاجک اور اپنی قیاس کو داخل کر رہے ہیں. تو یہ آپ کے لیے گڑبڑی ہے، ہم آپ کو نہیں بول رہے مانیے، آپ مت مانیے. ہم اپنی بارے میں دلیل پیش کر رہے ہیں کہ ہم کیوں حضور سے مدد مانگتے ہیں. چلیے، آپ کا مطلب ہے کہ حضور جان سے زیادہ قریب ہے نا. ہاں ٹھیک ہے نا، تو یہاں پکار کہاں سکتے ہیں؟ تو پکارنے کی ضرورت، اب جب باپ کو پکار سکتے ہیں، باپ میرے 6 فٹ کی دوری میں ہے، تو حضور تو میری جان کے زیادہ قریب ہے، تب ان کو کیوں نہیں پکار سکتے؟ تو آپ کے جو والد، آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کے والد جو ہے نا، آپ کے والد حضور سے افضل ہے معاذ اللہ، اس لیے آپ حضور کو پکار سکتے ہیں، آپ اپنے والد کو پکار سکتے ہیں، حضور کو نہیں پکار سکتے. یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہیں، ہم تو یہ نہیں کہنا چاہ رہے بالکل. تو پھر جب ہم اپنے والد کو پکار سکتے تو حضور کو کیوں نہیں پکار سکتے؟ جبکہ قرآن ان کی مددگار ہونے کی دلیل دے رہا ہے، گواہی دے رہا ہے. والد جو ہے اسباب کے تحت آپ کی مدد کریں گے. تو کیوں اللہ کی پیارے رسول اسباب کے تحت مدد نہیں کر سکتے؟ والد کو بولیں گے والد صاحب تھوڑا سا کلاس بڑھا دیجیے، کچھ بڑھا دیجیے، کاپی بڑھا دیجیے، تو آپ کے والد صاحب اٹھیں گے، ہاتھ سے لیں گے اور بڑھائیں گے. یہ مدد الگ ہے. لیکن حضور جو مدد کریں گے، حضور تو ہم کہاں کہتے ہیں کہ ہم والد کی طرح حضور محبت کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں وہ سب سے زیادہ افضل و بالا مدد کرتے ہیں. جیسے ایک حدیث شریف بتا رہے ہیں آپ کو، اللہ سے افضل، سب سے افضل سے مراد مخلوقات میں سب سے افضل، تو وہی خالق نہیں. اب اپنا لاجک آپ دے رہے ہیں. نہیں، لاجک نہیں، حقیقت جو بتا رہے وہ کہ آپ اپنا لاجک دے رہے ہیں. یہاں پر ہی مجھ سے مراد لیجئے گا نا کہ بھیا آپ سب سے افضل سے کیا مراد ہے؟ مخلوق خالق و مخلوق میں سب سے افضل، یا صرف مخلوق میں سب سے افضل؟
ٹھیک ہے. اب سنیے صحیح مسلم کی حدیث شریف آپ کو بتا رہے ہیں. صحیح مسلم شریف صحابی رسول فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تقریباً 1500 صحابہ کی جماعت تھی. ہم لوگ کہیں جا رہے تھے, بیچ میں پانی ختم ہو گیا. جب پانی ختم ہو گیا تو ہم سب حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پینے کو پانی نہیں ہے, نہ ہی جانور کو پلانے کے لیے نہ وضو کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پانی کا برتن لاؤ. لایا گیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی مبارک کو اس میں ڈالے. بولے کہ صحابی رسول فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انگلی مبارک کو ڈالنا تھا کہ حضور کی انگلی کے ہر ریسے سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا. سبحان اللہ. جی سبحان اللہ. ہاں, اور میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس مدد سے تمام صحابہ اکرام پانی پیے جی, اور سب نے اپنی جانوروں کو پلائی, وضو کے لیے رکھے, وضو بنائے اور راستے کے لیے رکھ بھی لیا. تو اس قسم کی مدد آپ کے والد آپ کے سامنے کرتے ہیں؟ اس کے نہیں یہ جو ہے نا یہ معجزہ ہو گیا. یہ تو معجزہ کیا ہوتا ہے؟ میں دکھتا ہے. ٹھیک ہے, یہ معجزہ کیا ہو گیا؟ نبی کی پاور اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. جیسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نے حکم کیا کہ آپ چاند کی طرف اشارہ کریں, ہم چاند الگ کر لیں گے. تو اللہ کے رسول نے تو یعنی اللہ کے رسول نے اشارہ کیا تو اللہ کے رسول کو حضور نے وہ پاور نہیں دی تھی چاند کو 2 ٹکڑے کرنے کی. اللہ نے حکم دیا کہ آپ کیجئے. ہاں جی بے شک. یعنی اللہ کے رسول کو اللہ نے حکم دیا کہ آپ چاند کی طرف اشارہ کیجئے. چاند کی طرف اشارے کیے, ٹکڑے اللہ کریں گے. کہاں ہے یہ حدیث شریف؟ چاند کے ٹکڑے انسان کیسے کر سکتا ہے بھائی؟ وہی تو بات ہے نا کہ آپ کافر و منافق والا عقیدہ رکھے کہ حضور ہماری طرح عام انسان ہے. عام انسان نہیں ہے. عام انسان کیسے کر سکتا ہے؟ سب سے افضل ہے حضور. تو بھائی آدم کی نسل, آدم السلام بھی انسان تھے, نوح علیہ السلام بھی انسان تھے. ہاں, تو یہ سب افضل البشر تھے. ہاں سب افضل البشر ہے. تو ابھی آپ نے کہا نا کہ یہ انسان کیسے کر سکتے ہیں, ایسی ہی منافقوں کا عقیدہ تھا کہ یہ بھیا یہ تو ہماری طرح انسان ہے فلا, یہ کیسے نبی ہو سکتے ہیں. ابھی جیسے آپ نے کہہ دیا بھائی چاند بھی مخلوق ہے, حضور بھی مخلوق ہیں, جی بے شک, لیکن میرے حضور چاند سے افضل و اعلیٰ مخلوق ہیں. حضور صرف چاند سے افضل نہیں, سب سے افضل جو بھی اللہ بالکل. تو سب سے افضل و اعلیٰ تر جو ہے اگر میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب کو بے شمار پاور و طاقت کے ساتھ اس دنیا میں بھیجا ہے. جب حضور نے چاند سے اشارہ کیا, چاند کی طرف انگلی سے اشارہ کیا, تو وہ چاند حضور کے انگلی کے اشارے سے 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا. ہاں, اور یہ طاقت حضور کو اللہ نے ہی عطا فرمائی. جب پانی کے لیے صحابی رسول خالی, جب تمام صحابہ پیاسے تھے, حضور کے سامنے خالی پانی کا پیالہ رکھا گیا, حضور نے اپنی انگلی مبارک کو ڈالا تو اس میں پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا. یہ اللہ نے ہی ان کو طاقت دی. لیکن آپ لوگ کیا کہتے ہو نا کہ نہیں اللہ نے طاقت دی اس لیے ہم نہیں مانیں گے. ہر نبی کو اللہ نے دی ہوگی. موسیٰ علیہ السلام کو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کر دیا. تو سنیے قرآن میں جو آتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب لاٹھی کو زمین میں رکھا تو سانپ بن گیا. ٹھیک ہے, موسیٰ علیہ السلام بھاگ گئے وہاں سے. ہاں, کہاں پڑا معاذ اللہ. کیا بھائی آپ نے نبی کے لیے بھاگنا لفظ استعمال کیا نا, یہ ان کی شان میں توہین ہے. وہاں سے چل گئے, دوڑ گئے وہاں سے, دوڑ کے کہاں چلے کیا بولتے ہیں وہاں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا, سنیے, اللہ نے حکم دیا کہ اے موسیٰ اپنی لاٹھی کو نیچے پھینکو. جب لاٹھی کو نیچے پھینکتے ہیں تو وہ اژدہا بن کے, سانپ بن کے دشمنوں سے لڑتا ہے. وہاں سے حضرت موسیٰ بھاگ نہیں جاتے معاذ اللہ. وہاں سے نہیں, شروع میں جب کوہ طور میں جب اللہ سے ملاقات ہوتی پہلے. ہاں, تو کوہ طور میں بھاگ گئے تھے معاذ اللہ سانپ دیکھ کے. کہاں پڑھ لیتے بھائی آپ؟ ارے بھائی ہم پڑھے ہیں یار. بھائی اچھی چیز, اچھے عالموں کی کتابوں کو پڑھیے نا, اچھے عالموں کی کتاب. کیوں جس کی تس کی پڑھ لیتے ہیں جو یہ سب چیز لکھ دیتا ہے. ہم تفسیر کسی کا دیکھ رہے تو اس میں ہم دیکھیں گے. اللہ اکبر. خیر بہرحال اللہ رب العزت نے ہر نبیوں کو بے شمار معجزات سے نوازا ہے, اور یہ معجزہ جو ہوتا ہے نا ان کی پاور ہوتی ہے, ان کی طاقت ہوتی ہے, جس سے کچھ لوگ آج انکار کر دیتے ہیں. جیسے انسان جو ہے نا, انسان دنیا میں کوئی بڑا بابو ہوتا ہے تو بڑا بابو ہونے کے بعد اس کو پاور دیا جاتا ہے. ایس پی ہوتا ہے تو ایس پی کو اس سے زیادہ پاور ہوتا ہے, ڈی آئی جی کو اس سے زیادہ پاور ہوتا ہے. تو ان کی پاوروں کو ہم مانتے ہیں, لیکن اپنے نبیوں کی شان اور عظمت کو بیان کرنے میں ہمارے پیٹ میں درد ہوتی ہے. ہم ہلا بہانہ کرتے ہیں, نہیں حضور نے چاند کے ٹکڑے نہیں کیے, اللہ نے کیے. ارے اللہ نے ہی کیا, لیکن اللہ نے حضور کے ذریعے کروایا. وہی تو یہ آپ نہیں کر پاتے ہیں نا, نہ ہی علماء دیوبند کر پاتا ہے. یہ تو حضور نے کیا, اللہ نے حضور سے کروایا. یہ ہم سب کے بیچ میں حضور کو یہ شان ملی.
हुजूर तो ने इसका क्यों इनकार करते हैं? हुजूर ने इशारा किया, अल्लाह ने चांद के टुकड़े किए। हुजूर ने इशारा किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो ताकत हुजूर को दी, हुजूर ने इशारा किया और चांद के 2 टुकड़े हो गए। तो फिर आप तो घुमा दिए बात। फिर आपने कहा अभी खाली तो प्याला अल्लाह मेरे ने आका के किया सामने था। पेश किया गया, मेरे आका ने उस पर उंगली मुबारक डाली और चश्मे फूट पड़े। हाँ, अल्लाह के रसूल ने डाला तो अल्लाह हाँ, ने उसकी बरकत अल्लाह से ने वो शान, तो अल्लाह ने वो शान से नवाजा। सोचिए कितने महबूब है अल्लाह हाँ। के रसूल अल्लाह की बारगाह में, कि अल्लाह के रसूल बेशक है। खाली उंगली डाल रहे हैं और कितनी चश्मे फूट जा रहे हैं। तो ये मदद ही ना हुई। आप कहते हो ये अपने बाप से ये मदद मांग मुआवजा सकते जो हैं, आपके अल्लाह वालिद करता कर है, सकते हैं ऐसा? नहीं कर सकते। फिर तो माँ तहतुल असबाब आप कहते हैं मदद मांग वो सकते हैं, अल्लाह माँ के फौकुल नबी थे, असबाब नहीं अल्लाह के मदद मांग रसूल सकते। थे, वो अल्लाह करता था। हाँ तो बस सुनिए, आप जो कह रहे हो ना माँ तहतुल असबाब और फौकुल असबाब, इसकी धज्जी यहाँ उड़ गई। क्यों कहाँ उड़ गई? यहाँ उड़ गए? क्योंकि आप कह रहे हो कि हम अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह से तहतुल असबाब मदद मांग सकते हैं। तो यहाँ अल्लाह के रसूल तहतुल असबाब मदद ही नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर अल्लाह के रसूल जो है अगर जाते कुआं से पानी खींच के निकालते ला के देते तो तहतुल असबाब मदद होती। यहाँ अल्लाह के रसूल उंगली डाल रहे हैं और पानी का चश्मा फूट पड़ रहा है। अल्लाह के रसूल वहाँ मौजूद थे। हाँ। ये मौजूद थे, वहाँ हाजिर थे, हई थे। यानी एक नया अकीदा बना दिया अब आप। क्या नया अकीदा बना? यार मानो अल्लाह और उसके रसूल की शान को मानो, क्यों घुमा के अपने आप को गड्ढे में डाल रहे हो? हम तो मानते भाई, क्यों भाई आप अपने आप को गड्ढे में डाल रहे हैं ना, आप तावीलात पे तावीलात पेश किए हुए हैं। यार मानिए अल्लाह के रसूल मददगार हैं। आप कहते हैं अपने बाप से हम सामने मांग सकते हैं, आपसे मांग सकते हैं, तहतुल असबाब मांग सकते हैं, माँ फौकुल असबाब नहीं मांग सकते। माँ फौकुल असबाब मांगना शिर्क है। तो माँ फौकुल असबाब यहाँ हुजूर ने मदद कर दी तो ये शिर्क हो गया ना आपके पहले अकीदे के मुताबिक। अब तो अकीदा फिर चेंज कर रहे हो आप। यही होता है कि हम देवबंदियों को दलील देते पे देते चले जाते हैं, वो अपना अकीदा चेंज पे चेंज करते जाते हैं, लेकिन मानते नहीं है। कहाँ चेंज कर दिए? हम तो उसी अकीदा पे के किसी को नहीं पुकार सकते अल्लाह के सिवा। आप मत मानिए, लेकिन आपके मुताबिक उलमाए देवबंद मुशरिक हो रहे हैं, अल्लाह के प्यारे रसूल मान नौज़बिल्लाह उनके ऊपर ये हुक्म लग रहा है और सहाबी रसूल के ऊपर हुक्म लग रहा है शिर्क का। हम तो बाद में होंगे। मेरे कहने से? हाँ, आपके कहने से कि तो अल्लाह के अलावा किसी और को नहीं पुकार सकते। अल्लाह ने खुद कहा। हाँ, तो अल्लाह ने खुद कहा है। हाँ। तो फिर अल्लाह के रसूल ने जो ये हुक्म दिया ना, क्या हुक्म दिया अल्लाह के रसूल कि जब तुम्हारी सामान गुम हो जाए या रास्ता भूल जाओ तो तुम अल्लाह के तो ये बंदों तो को पुकारो, ये तो अनजानी जगह में अल्लाह को पुकारो। और अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि अल्लाह के गैब शुदा ऐसे बंदे हैं। अल्लाह को पुकारो ना। नहीं, अनजानी जगह में अल्लाह के बंदों को पुकारो। नहीं, अल्लाह को पुकारो। नहीं, अल्लाह के बंदों को पुकारो। भाई हम आपको भेजेंगे। ठीक है, भेजिएगा। अच्छा ठीक है, अगर मान लीजिए कि हम अल्लाह के बंदों को पुकारना होगा, बुखारी में कौन सी हदीस है? अहमद बिन हम्बल में है और दारुकुतनी में है शायद, हम आपको भेज देंगे वो। ठीक है, तो अब यहाँ पर अल्लाह के बंदों को पुकारो, तो फिर आपने शिर्क का हुक्म दे दिया अल्लाह के रसूल को। दिया कि नहीं दिया? आप कह रहे हो आप कुरान पढ़ रहे हो, जबकि आप कह रहे हो कि हम कुरान पढ़ रहे हैं, कुरान में लिखा अल्लाह के सिवा किसी को मत पुकारो। लेकिन जिस पे कुरान नाजिल हुआ, जो खुद साहिब कुरान है, वो खुद कह रहे हैं गैरुल्लाह को पुकारो। कहाँ कह रहे हो? अरे भैया यहाँ पर ये हदीस शरीफ आप नहीं पढ़े, हम तो पढ़े हैं ना। तो आपके पढ़ने से हम कैसे मान ले भाई? तो आप मत मानिए, लेकिन आपका ये शिर्क का फतवा वहां जा रहा है ना, तो फिर आप ये दावा भी मत करो। आप अगर नहीं पढ़े हैं तो आप ये दावा भी नहीं कर सकते है ना। फिर आपका दावा करना आपकी लाइल्मी और अनजाने में न जाने कितने लोगों को मुशरिक करार दे देगा। तो ये हो जा रहा है, फिर क्या हो जा रहा है? कॉन्ट्रडिक्शन हो जा रहा है। नहीं, आपकी जहालत से कॉन्ट्रडिक्शन हो रहा है। मेरे जहालत से? हाँ एकदम बिल्कुल। तो ये आप खुद देखो ना कि आप एक तरफ समझ रहे हो कुरान कह रहा है किसी को ना पुकारो, और एक तरफ अल्लाह के रसूल खुद कह रहे हैं, और दूसरा अल्लाह के रसूल के सहाबी खुद मदीना में हुजूर है और मक्का शरीफ से वो पुकार रहे हैं। ठीक है, तो फिर आखिर क्या ऐसी बात है कि हमको सहाबी रसूल का ये फील मिल रहा है? हम इतना हम पढ़े नहीं, इतना हम रिसर्च नहीं किया। तो भाई अगर नहीं पढ़े हैं तो ये कौन पढ़ेगा? आप पढ़ेंगे ना। तो बेसिक तो भाई कुरान है, हदीस है, इतना इनडेप्थ। तो भाई ये हदीस ही तो है, बेसिक कुरान और हदीस है। तो बेसिक कुरान और हदीस सिर्फ आपके लिए नहीं है, ये आलिम दीन के लिए है। आप होंगे भाई आलिम दीन, हम नहीं। हाँ तो नहीं है ना, तो वही चीज है कि आप ये आलिम दीन से वैसे लोगों से पूछिए तो जो बेसिक नॉलेज के साथ साथ हर चीज को पढ़ के आपको बताएंगे। अब ये कैसी नॉलेज है कि आपको भैया नीचे, अब मान लीजिए कि आपको इंटर का बुक आता नहीं है पढ़ने के लिए, आप 1 क्लास में एडमिशन लिए हैं, आपके हाथ में हम इंटर का बुक दे देंगे, बोलेंगे भैया ये बेसिक है इसको पढ़ो, हो जाएगा? नहीं होगा। फिर तो अगर आपको 12th ही पढ़ना है या ग्रेजुएशन ही करना है तो ग्रेजुएशन की किताब को समझने के लिए आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 पूरा पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ आप पढ़ते हो, लेकिन जब दीन की बात आती है तो फिर आप लोग डायरेक्ट
بغیر استاد کے گاڑی میں بیٹھ کے ایکسیڈنٹ کرنا شروع کر دیتے ہو. ڈائریکٹ کہاں بھائی، شروع ہی تو پڑھے ہم، سورہ فاتحہ سے نا شروع ہوگا. ہاں تو سورہ فاتحہ جو شروع ہوگا، تو سورہ فاتحہ سے تو آپ خود مشرک ہو گئے نا ثابت. کیسے مشرک ہوگا؟ ابھی اتنی دیر ہم آپ کو کیا بتائیں. کیا بتا، آپ تو الٹا گھما رہے اب ہم کو. اچھا تو یہ فون ریکارڈنگ ہے، اس فون ریکارڈنگ کو ہم آپ کو بھیج دیں گے. بھیج دیجیے گا. آپ اس چیز کو اچھے سے سن کے سمجھیے گا کہ آپ نے کہاں کہاں غلطی کی اور کہاں کہاں ہم آپ کی اصلاح کرنے کی کوشش کی لیکن آپ نہیں مانے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اس کو سننے کے بعد پھر ہم اشرف علی تھانوی کی کتاب بھیجتے ہیں، اسکین 2-4 اسکین جو میرے پاس ہے. وہ بھیجنے کی ضرورت نہیں نہیں، اس کو بھیجنا ایک دم ضروری ہے آپ کو سمجھنے کے لیے. اگر آپ اپنی جماعت علماء دیوبند کو سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو ان کی کتابوں کو پڑھنا بہت ضروری ہے. اور یہ ان سب چیزوں کو اس لیے الجھاتے ہیں نا کہ عوام الناس جو ہے نا علماء دیوبند کی کفریہ عبارت جو انہوں نے لکھی ہے اللہ اور اس کے رسول کی شان میں گستاخی، اس سے دور رہے. کیوں؟ اللہ اور غیر اللہ پھنسا کے اس لیے رکھے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اشرف علی تھانوی جو لکھے ہیں کہ اللہ رب العزت کیا اہل حدیث کو کیا بولیے گا آپ؟ وہ لوگ بھی غلط لکھے. ہاں حالانکہ ان دونوں کا لنک ہی نہیں کوئی. ہم نے تو کہا نا آپ کو کہ اہل حدیث اور دیوبندی ان لوگوں کا عقیدہ ایک ہے. اسماعیل دہلوی کو دیوبندی بھی مانتا ہے، اہل حدیث بھی مانتا ہے. اللہ کے رسول کو علم غیب نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیسے نہیں ہے علم غیب؟ آپ کے علماء دیوبند آپ کے کیا بولتے ہیں فتاوی رشیدیہ کا عبارت ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے علم غیب ماننا، اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور کے لیے علم غیب ثابت کرنا شرک ہے. فتاوی رشیدیہ کا آپ کا فتویٰ ہے. آپ مانتے ہو اللہ کے رسول کو علم غیب ہے؟ ہاں کیوں نہیں ہے؟ تو آپ اپنی علماء دیوبند کے مطابق مشرک ہو گئے. بتائی جنت جہنم میں غیر نہیں ہے. ہاں تو یہ تو اپنے علماء دیوبند کو بتائیے جو کہتے ہیں کہ حضور کو لیے علم غیب مانگنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو علم غیب نہیں ہے. وہ لوگ تو بولتے غیب ہے. ہاں تو یہ چیز ایک بار اچھے سے سنیے گا، ہم آپ کو کلپ بھی بھیج دیں گے کہ اللہ کے علاوہ چلیے اچھی چیز ہے کہ آپ یہ مان رہے ہیں اللہ کے رسول کا علم غیب ہے. بے شک نبی کا معنی ہی ہوتا ہے غیب کی خبریں دینے والا. ہاں ماشاء اللہ ان ساری چیزوں کو آپ مان رہے ہیں، لیکن یہ آپ کی اکابرین اور علماء دیوبند ان کو شرک لکھے ہوئے ہیں اور کتابوں کو بھر دیے ان سب چیزوں سے. ٹھیک ہے. ہاں تو یہ ساری چیز آپ دیکھیے. اور اس پر اہل حدیث بھی کہتے ہیں کہ حضور کو علم غیب نہیں ہے. دونوں کا عقیدہ سیم. حضور مددگار نہیں ہے، دیوبندی بھی مانتے ہیں اہل حدیث بھی مانتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی اختیار نہیں ہے، دیوبندی بھی مانتے ہیں اہل حدیث بھی مانتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں ہے، دیوبندی بھی مانتے ہیں اہل حدیث بھی مانتے ہیں. سمجھے؟ بہت ساری چیزوں پہ یہ لوگ دونوں متفق ہیں اور تمام 72 باطل گمراہ فرقہ اس تمام چیزوں پہ ایک ہے. ٹھیک ہے. ہم آپ کو بھیج دیں گے، بھیج کے آپ دیکھ لیجیے گا اسکین. پھر اس کے بعد انشاءاللہ اطمینان سے آپ تحقیق کر کے پھر میرے کو فون پر ہی بتائیے گا، واٹس ایپ پہ نہیں. نہیں فون پہ نہیں، واٹس ایپ پہ. نہیں فون پہ، کیونکہ واٹس ایپ پہ کیا ہے نا ہم آپ کو ہر چیز نہیں پوچھ پائیں گے. تو بھائی اتنا ٹائم تھوڑے رہے گا. بھائی 10 منٹ بات کریں گے نا. 10 منٹ کہاں یار، کتنا ٹائم لے لیا. شارٹ بات کریں گے 10 منٹ میں. آپ مجھے صرف بتا دیجیے گا جو سمجھ میں آئے، ہم پھر رکھ دیں گے فون. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کا بات سے بھی اختلاف ہے. آپ کو اس لیے اختلاف ہے نا کہ آپ اپنے گھر کی کتابوں سے واقف نہیں ہیں، انجان ہیں. ہم کو اور جتنی حدیث ہم آپ کو بتا رہے ہیں آپ کہتے ہیں ہم نہیں پڑھے ہیں. جو چیز ہم آپ کو بتا رہے ہیں آپ کہتے ہیں ہم نہیں پڑھے ہیں، اور جو چیز نہیں پڑھے ہیں ہم بتا رہے ہیں اس کو مان بھی نہیں رہے نا. دقت یہی ہے، اسی لیے اختلاف ہے. تو ہم جو چیز بتائے ہیں آپ کو وہ ہم آپ کو حدیث شریف بھیج بھی دے رہے ہیں، آپ خود سے پڑھ بھی لیجئے، اپنے مولویوں سے پوچھ بھی لیجئے. اور پھر جو ہم وہ فتویٰ دیں گے نا، وہ فتویٰ کے لکھ کر اور پھر جو اکابر علماء دیوبند کی کتاب دیں گے وہ کتاب پیش کیجئے کہ بھائی یہ فتویٰ سے تو یہ بھی مشرک ہو رہے ہیں. تب دیکھیے وہ کیسے آپ کو گھمائیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. چلیے ٹھیک ہے پھر. اللہ حافظ. اللہ حافظ.